बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कोकब नियाज़ी हूँ। डॉक्टर मोहम्मद अली साहब मेरे साथ मौजूद हैं। एस्ट्रोलॉजर हैं, लाइफ कोच हैं, बिज़नेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर हैं। डॉक्टर साहब के साथ आप मेरी वीडियोस देखते रहते हैं। जंगों के हवाले से भी होती हैं, इमरान खान साहब, पाकिस्तानी सियासत के हवाले से भी बात होती है, ज़ोडिक साइंस के हवाले से भी बात होती है। तो आज का ये टॉपिक 5 ज़ोडिक साइंस के लिए है ख़ास तौर पर। बाकी ज़ोडिक साइंस के भी डॉक्टर साहब बताएंगे जो बैरून मुल्क सफ़र करने वाले हैं 31 मई 2026 तक। इनके लिए प्लानिटरी पोजीशंस ऐसी बन रही हैं कि ये इंशाल्लाह ज़रूर बैरून मुल्क सफ़र करेंगे। और प्लानिटरी पोजीशंस किस तरह की बन रही हैं डॉक्टर साहब ये बताएंगे। और ये बैरून मुल्क सफ़र अगर ये करना चाहते हैं तो कौन से ममालिक में इनको जाना चाहिए, ये भी डॉक्टर साहब से डिस्कस करेंगे। 5 ज़ोडिक साइंस कौन से हैं और कौन से बैरून मुल्क इंशाल्लाह ये जाएंगे, डॉक्टर साहब से डिस्कस करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप, खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना बहुत कीमती। शुक्रिया जनाब। थैंक यू। डॉक्टर साहब 5 ज़ोडिक साइंस ऐसे हैं जो कि मतलब बाकी भी हैं, उनके बारे में आप बताएंगे जो जिनके लिए बहुत अच्छी प्लानिटरी पोजीशंस बन रही हैं 31 मई 2026 तक के बैरून मुल्क ये सफ़र करेंगे। कौन से ऐसे ज़ोडिक साइंस हैं डॉक्टर साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। तमाम तर तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जो तमाम जहानों का खालिक है, मालिक है, माबूद है। बिल्कुल। और बिलाशुबा सिवाय अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कोई ज़ात ऐसी नहीं है कि जो सब कुछ जानती हो। ऐसे आलिमुल गैब सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात है। बिल्कुल। एस्ट्रोलॉजी जो है ये गैब का इल्म नहीं है, और जो इसको गैब का इल्म समझता है वो खुद इसको शिरक वाले काम में ले जाता है। जी। और जो एस्ट्रोलॉजर कहता है कि जो मैंने कह दिया वो हरफ आखिर है, वो भी शिरक कर रहा होता ऐसे है। ही। हरफ आखिर सिवाय अल्लाह के और कोई नहीं है। और जब अल्लाह का हुक्म होता है ना जी। ये सब, तो ये जो उलूम है इनसे अल्लाह ताला की तरफ से फ़ायदा हो जाता है ऐसे ही। जब उसका हुक्म होता है। तो इसी तरह एस्ट्रोलॉजी भी है। अब ये जो 31 मई 2026 तक का टाइम है ना, इसमें जी। ये है कि अप्रैल के मिड से ना कुछ टाइम इस तरह का शुरू हुआ है कि आसमानी हरकत जो हैं एक ख़ास किस्म की तब्दीली या तब्दीलियों का इशारा दे रही हैं। ठीक है। ठीक है, ये वक्त जो है ख़ास तौर पर सफ़र और बैरून मुल्क मौक़े अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं, वीज़ा अप्रूवल्स जी। और नई ज़िंदगी के आगाज़ से जुड़ा हुआ है। ठीक है। ठीक है, कुछ बुरूज जो हैं ऐसे हैं कि जिनके लिए ये अरसा गैर मामूली तौर पर साजगार इंशाल्लाह नज़र आता है, इंशाल्लाह। ख़ास तौर पर उन अफराद के लिए जो बैरून मुल्क जाने का इरादा रखते हैं। ठीक अब है। आपने इंट्रो में कहा ना जंगें लगी हुई हैं, कुछ लोग जो हैं वो एक मुल्क से दूसरे मुल्क में भी शिफ्ट होना चाहते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। तो इस हवाले से भी ये वीडियो जो है ये देखें। ठीक है। बैरून मुल्क जाने के इम्कानात कैसे बनते हैं, ठीक पहले है। तो ये देख लेते हैं। जी। ठीक है, इसमें ये होता है कि फल्कियाती लिहाज से अगर हम देखते हैं तो बैरून मुल्क सफ़र जो है और मुस्तकिल क़याम का ताल्लुक ख़ास तौर पर चंद अवामिल से होता है। ठीक है। इनमें किस्मत का जो सैयारा है वो जो सफ़र के घरों की जो मजबूती होती है वो चीज़, और तब्दीली लाने वाली जो एनर्जीज़ हैं, तवानाइयाँ, इनका इफ़ेक्ट या असर शामिल होता है। ठीक है। जब ये तमाम अनासर एलिमेंट्स एक साथ मस्बत अंदाज में काम करते हैं तो इंसान के लिए मुल्क से बाहर जाने के रास्ते आसान होने लगते हैं। ठीक है। ठीक है, अच्छा, अब इसमें सबसे जो पहला बुर्ज है वो है टॉरस, टॉरस। बुर्ज सौर, जी। जिसका हाकिम सैयारा वीनस है। ठीक है। बुर्ज सौर के अफराद के लिए अगरचे तब्दीली जो है वो आसान नहीं होती। क्यों नहीं होती? कि ये एक ज़मीनी बुर्ज है, ठीक है। ज़मीन के साथ इसका ताल्लुक है। लेकिन ये जो अरसा है, इस अरसे में इनको एक बड़ा स्ट्रॉन्ग किस्म का मौका या अपॉर्चुनिटी जो है वो मिलती हुई नज़र आ सकती है। ठीक इस है। हवाले से ख़ास तौर पर माली इस्तेहकाम के लिए अगर टॉरियंस जो हैं बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं तो इनके लिए रास्ते खुल सकते हैं। ठीक है। अगर ये लोग सब्र से काम लें और अपनी प्लानिंग को बड़े सही तरीके से और मजबूत तरीके से रखें तो इन्हें कामयाबी ज़रूर मिलेगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद जो दूसरा बुर्ज है वो है बुर्ज जोज़ा, जो। जेमिनी जिसको हम ठीक है। कहते हैं। ठीक है, बुर्ज जोज़ा के जो अफराद हैं इनके लिए सफ़र के दरवाजे खुलते हुए नज़र आते हैं। अच्छा। ये लोग राब्तों के ज़रिए ना, नेटवर्किंग कनेक्शंस के ज़रिए ठीक है। आगे बढ़ते हुए नज़र आ सकते हैं इंशाल्लाह ताला। इंशाल्लाह। और इस वक्त ये जो टाइम चल रहा है इनके कनेक्शंस जो हैं
یہ بہت اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. انہیں چاہیے کہ وہ اپنے پرانے جو رابطے ہیں نا ان کو دوبارہ فعال کریں, اچھا, ایکٹیو کریں. ٹھیک ہے. کیونکہ کسی بھی وقت کوئی بھی رابطہ جو فعال کیا ہے انہوں نے, کوئی اہم خبر یا موقع جو ہے وہ پرووائڈ اللہ کے حکم سے کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. تیسرا جو برج ہے وہ ہے برج قوس, سیجیٹیریس ٹھیک ہے. کہتے ہیں. برج قوس کے افراد کے لیے جس کا حاکم سیارہ مشتری ہے, یہ وقت سب سے زیادہ مضبوط مانا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ان کا تعلق جو ہے خود بذات خود سفر کے ساتھ اور نئی دنیاؤں کے ساتھ ہوتا ہے. ایکسپلوررز ہوتے ہیں بیسیکلی. جی. اس عرصے میں ان کی قسمت ان کا بھرپور ساتھ دے سکتی ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ. اگر انہوں نے برج قوس والوں نے پہلے کسی ویزے کو اپلائی کیا ہوا ہے, ایجوکیشن کے حوالے سے, جاب کے حوالے سے کوئی اپلیکیشن فورن دی ہوئی ہے, ٹھیک تو اس کے مثبت نتائج جو ہیں آنے کے امکانات بہت زیادہ ہیں انشاءاللہ. انشاءاللہ. اچانک مواقع جو ہیں وہ بھی پیدا ہو سکتے ہیں جو ان کی زندگی کا رخ یا دھارا بدل سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو چوتھا برج ہے وہ ہے برج دلو, ٹھیک ہے. ایکویریم. برج دلو کے جو افراد ہیں ان کے لیے بھی بیرون ملک جانے کے امکانات جو ہیں وہ بہت زیادہ واضح ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ لوگ جو ہیں نئی ٹیکنالوجی, جدید دنیا اور مختلف ماحول میں بڑی جلدی ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اس عرصے میں یہ جو ٹائم بتا رہے ہیں 31 مئی تک 2026 تک کا انشاءاللہ, اس عرصے میں انہیں بیرون ملک سے کوئی آفر, آن لائن کام یا کسی دوست کے ذریعے کوئی موقع جو ہے اچھا وہ مل سکتا ہے. ٹھیک ہے. یہ وقت انہیں اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کا موقع ضرور دے سکتا ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ. اچھا, اب ایک اس میں نا یہ تو ہو گئے 4, ایک اسپیشل اس کے اندر جو ایڈیشن ہے برج کا 5واں, اچھا, وہ ہے برج ہوت, ٹھیک ہے. پائسز جس کو کہتے ہیں. جی. برج ہوت کے افراد کے لیے یہ وقت جو ہے قسمت کے لک کے حوالے سے کافی زیادہ مضبوط ہے. اچھا. ریزن اس کا پہلی بات یہ ہے کہ سیٹرن یہاں پہ تھا وہ نکل گیا, ٹھیک ہے. نیپچون یہاں پہ تھا وہ چلا گیا. ٹھیک ہے. اس کے بھار کے تلے یہ لوگ دبے ہوئے تھے, یہ اب فری ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ایک ایسٹرولوجیکل ریزننگ ہے کہ یہ اس حوالے سے خاصا مضبوط وقت ہے. ٹھیک ہے. ان کی دعائیں, ان کی نیتیں اس عرصے میں انشاءاللہ رنگ لا سکتی ہیں. انشاءاللہ. بیرون ملک تعلیم ہے, سفر ہے, مذہبی سفر ہے, مستقل رہائش ہے, اس کے امکانات بہت زیادہ انشاءاللہ روشن ہیں. ٹھیک ہے. انہیں چاہیے کہ اپنے اس یقین کو قائم رکھیں اور اپرچونٹیز کے اوپر نظر رکھیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا, اب کن افراد کو اس موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے محنت کی ضرورت ہے؟ جی. کچھ بروج سب ایسے بھی ہیں کہ جن کے لیے یہ وقت فوری طور پر بیرون ملک جانے کے لیے اتنا سازگار نہیں ہے. ان کو تھوڑی سی ابھی تیاری اور صبر اور وقت کی جو ہے وہ ضرورت ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. ایسے افراد, یہ جو باقی بروج رہ گئے, جی. جی. ایسے افراد کو چاہیے کہ وہ اپنی سکلز کو, مہارتوں کو بہتر بنائیں. یہ ٹائم ان کو اس چیز میں فیور کرے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. دستاویزات اپنے جو ہیں ان کو کمپلیٹ کریں اور جلد بازی سے بچیں. ٹھیک ہے. بیرون ملک جانے کے امکانات اگر بڑھانے کے طریقے ہم دیکھتے ہیں ایسٹرولوجیکلی, جی. تو اس میں یہ عرض کروں گا کہ اگر کوئی شخص واقعی بیرون ملک جانا چاہتا ہے سیٹلمنٹ کے لیے, ایجوکیشن کے لیے, جاب کے لیے, تو اسے صرف قسمت پر یا یہ ایسٹرولوجیکل ریڈنگ پہ نہیں بلکہ عملی اقدامات پر بھی توجہ دینی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. کیونکہ دیکھیں اصل تو چیز عمل ہے نا. ریڈنگ تو اپنی جگہ پہ آپ کو ایک ڈائریکشن ڈائمنشن ضرور دیتی ہے, بالکل, مگر اصل جو چیز ہے آپ کے عملی اقدامات جو ہیں وہ ہیں. ٹھیک ہے. نیت اور یقین جو ہے اپنا اس کو مضبوط رکھیں. جی. سب سے اہم چیز جو ہوتی ہے نا وہ انسان کی نیت اور یقین ہوتا ہے. ایسے ہی ہے. جب انسان دل سے کسی مقصد کو چاہتا ہے تو پھر کائنات کی جو انرجیز ہیں وہ اس کے لیے راستے خود بخود بنانے لگتی ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. آپ جو باقی لوگ رہ گئے ہیں جی. جی. ان سے میں کہوں گا اپنے ڈاکومنٹیشن کو کیئرفلی کمپلیٹ کریں. ویزا ہے, دیگر آپ کے جو ضروری کاغذات ہیں ان کو مکمل, اوریجنل صحیح ہوں, فیک نہ ہوں, ٹھیک ہے, درست رکھنا بہت زیادہ ضروری ہو. چھوٹی سی غلطی جو ہے وہ پھر مزید لمبی تاخیر کا باعث بن سکتی ہے. ٹھیک ہے. یہ کے علاوہ باقی بروج جو ہیں ان سے میں یہ کہوں گا کہ نئے مواقع جو ہیں وہ تلاش کریں اس عرصے کے اندر. صرف ایک راستے پہ انحصار جو ہے وہ نہ کرے گا, نہیں میری اس کے ساتھ بات ہو گئی ہے وہ کر دے گا یا وہاں سے ہو جائے گا, نہیں, آپ اور اپرچونیٹیز جو ہیں ان کو بھی ایکسپلور کریں. مختلف ممالک, مختلف پروگرامز اور مختلف مواقع جو ہیں ان کو دیکھیں
تاکہ کامیابی کے امکانات جو ہیں وہ بڑھ سکیں. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ صبر اور مستقل مزاجی جو ہے اس کو انٹیکٹ رکھیں. ہر چیز جو ہے وہ اپنے وقت پہ ہوتی ہے. جی. اگر فوری طور پہ کامیابی نہیں ملتی تو مایوس ہونے کی ضرورت بالکل نہیں ہے. ٹھیک ہے. بلکہ آپ اپنی کوشش کو اور زیادہ تیز کر دیں. ٹھیک ہے. روحانی سکون جو ہے وہ حاصل کریں, دعا کریں, ذکر کریں, استغفار کی کثرت کریں. کیونکہ جو اس طرح کے کام ہیں, اس طرح کی جب سوچ انسان کی ڈیولپ ہو جاتی ہے تو ایک ایکسٹرا آرڈنری اعتماد جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم اپنے خالق کے ساتھ جڑ گئے ہیں, وہ ہمارے لیے بہترین کرے گا. جب انسان نے سب اندر سے مضبوط ہوتا ہے نا جی تو پھر باہر کے راستے بھی اللہ تعالیٰ وہ آسان کر دیتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین, ڈاکٹر محمد علی صاحب میرے ساتھ موجود تھے. آپ نے ان کی گفتگو سنی. 5 زوڈک سائنس کے بارے میں ڈاکٹر صاحب نے بتایا جو کہ بیرون ملک جا سکتے ہیں, ان کے لیے آسانیاں پیدا ہونے والی ہیں آنے والے دنوں میں, خاص طور پر 31 مئی 2026 تک یہ 5 زوڈک سائنس انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ضرور بیرون ملک جائیں گے. تو امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کمنٹس میں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ڈاکٹر صاحب کا نمبر اسکرین پر شیئر ہوتا ہے, پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور کانٹیکٹ کریں. نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے. اللہ حافظ.